प्रोटोकॉल्स ऑफ द एल्डर्स ऑफ द ज़ाइन 1897 में उन्होंने ये नक्शा दिया दुनिया को। एक सांप उसके गिर्द है और वो इन सब के इलाकों को ये लेकर ये ग्रेटर इजराइल बनाएंगे। क्यों बनाएंगे? इसलिए कि 1.5 करोड़ इसराइली दुनिया में है। अब तो 35 लाख आया है सिर्फ। मौजूदा इसराइल में कितने हैं? 3 मिलियन, 3.5 मिलियन, अल्लाह कर सकता। वो कहते हैं सारे इसराइली जो यहूदी अब यहां लाएंगे। उसके लिए हमें रखा चाहिए, हमें लगे ग्रेटर इजराइल ये हम बनाएंगे। और ये मैंने जैसा कैस किया कि हासिल होगा। नंबर 1 आर्मगेडोन, नंबर 2 ग्रेटर इजराइल, नंबर 3 डिमोलिशन ऑफ मस्जिद अक्सा एंड कुब्बतुस सखरा। मस्जिद अक्सा और कुब्बतुस सखरा, पता नहीं आपको पता नहीं मालूम है कि नहीं, ये असल में यरूशलेम का एक माउंट है, एक पहाड़ी है जिसे टेम्पल माउंट कहते थे। इस माउंट के ऊपर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने माबद बनाया था, इबादतगाह बनाई थी। वो उसे टेम्पल कहते हैं, हमारे मस्जिद थी। हजरत सुलेमान की बनाई हुई इबादतगाह जो है वो क्या है? मस्जिद है। अब वहीं पर जो है बाद में जब सफर शुरू हुआ है हुजूर का बैतुल मुक़द्दिस से, तो जिस चट्टान से वो बुर्राक की जब फ्लाइट शुरू हुई है उस चट्टान के ऊपर अब्दुल मलिक बिन मरवान ने एक बहुत बड़ा गुंबद बना दिया था। इस गुंबद के ऊपर सोने की पत्नी शाह हुसैन ने चढ़ाई है, तो जो फौत हो गया, जिसका बेटा है शाह हुसैन जो फौत हो गया। और उसी वक्त कहा था ये यहूदियों ने ये सोना गालिबन 35 मन या 35 टन, ये मैं कह नहीं सकता, ये सोना हमारे काम आएगा जब हम टेम्पल बनाएंगे। तो वो जो मस्जिद उमर है थी जहां हजरत उमर ने नमाज पढ़ी थी, वहां पर मस्जिद अक्सा है। और वो जो है टेम्पल, वो जो है डोम ऑफ द रॉक, कुब्बतुस सखरा, सखरा चट्टान को कहते हैं, चट्टान के ऊपर डोम है। ये है वो नक्शा है ये, लेकिन कितने लोग देख सकेंगे इसको? इसमें देखिए जो बड़ा डोम है वो इधर है, ये है कुब्बतुस सखरा, छोटा डोम इधर है, ये है मस्जिद अक्सा। लेकिन ये दोनों टेम्पल माउंट पर है, उन्हें अपना 3rd टेम्पल बनाना है। यूं समझिए यहूदियों का खाना काबा तकरीबन 1900 बरस से गिरा पड़ा है। 70 ईस्वी में गिरा दिया था टाइटस रूमी ने, हमने नहीं गिराया। रूमियों ने जो बुत परस्त थे उन्होंने गिराया, उस वक्त गिरा पड़ा। अब उन्होंने बनाना है। सन 67 में उन्हें कब्जा मिल गया। सन 67 से पहले ईस्ट यरूशलेम जो है वो जॉर्डन के पास था। 67 की जंग में जो है इन्होंने जीता है, उसे वापस लिया और वहां पर वो अब उसे गिराना है। ये है 3rd आर्मगेडोन, नंबर 1 ग्रेटर इजराइल, नंबर 2 और डिमोलिशन ऑफ मस्जिद अक्सा एंड कुब्बतुस सखरा एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ द 3rd टेम्पल। और नंबर 4 वहां लाकर रखेंगे थ्रोन ऑफ डेविड को। ये पता नहीं, शायद पहली मरतबा सुन रहे हो आप। मुझे भी आज से 2 साल पहले जब पहली मरतबा मैंने पढ़ा, मैं हैरान रह गया। ये क्या है? हजरत दाऊद का तख्त कहीं महफूज है? कहां? ये एक पत्थर था जिस पर हजरत दाऊद को बिठाकर ताजपोशी की गई, उसी पर बिठाकर हजरत सुलेमान की ताजपोशी की। फिर जब हजरत सुलेमान ने ये माबद बना दिया, वो माबद में रख दिया गया। उसके बाद किसी भी इसराइली बादशाह की ताजपोशी वहीं पर बैठकर हुई। जब टाइटस रोमी ने सन 70 ईस्वी में गिरा दिया उनके टेम्पल को, वो पत्थर ले गया, वो पत्थर रोम गया, रोम से आयरलैंड गया, आयरलैंड से स्कॉटलैंड आया, स्कॉटलैंड से ब्रिटानिया में आ गया, इंग्लैंड में आ गया। और इंग्लैंड में 14वीं सदी ईस्वी में इस पत्थर को एक कुर्सी की सीट के तौर पर लगाकर ये थ्रोन बना दिया गया। और ये जो उनकी पार्लियामेंट है, वेस्टमिंस्टर की पार्लियामेंट जो है, उसके साथ जो चर्च है वेस्टमिंस्टर एबे, उसमें रखा हुआ। और अब बर्तानिया का किसी बादशाह, कोई जो क्वीन है, ताजपोशी होती है उस पत्थर पर, दैट इज द थ्रोन ऑफ डेविड, वो लाकर रखा जाएगा। ये 4 निकाती एजेंडा है जिस पर ज्यूज और जो ईसाइयों में जिनको हम कहते हैं न्योकॉन, ये आजकल आप पढ़ते हैं न्योकॉन, न्यो कंजर्वेटिव्स, ये लोग जो है ये मुत्तफिक है। ये 4 निकाती एजेंडा, इसीलिए मैंने कहा था कि जो इस सलीबी जंग का मरकजी मार्का है वो वहां होना है। लेकिन वो चाहते हैं
کہ اس سے پہلے پہلے افغانستان اور پاکستان ان سے نپٹ لیں، اس لیے کہ جب یہ گرائیں گے، جب یہ بیت المقدس کے اندر ہماری مسجد اقصی کو گرائیں گے، اور جب یہ قوت الصغر پورے عالم اسلام کے اندر آگ لگے گی، اور یہ جو حکومتیں ہیں اوپر بیٹھی ہوئی ہیں مسلمانوں کی، یہ تو جو جیسے کہ بعض سرمایہ دار کارخانے دار جو ہیں، ایک تو ان کے ہاں لیبر یونین ہوتی ہے جنوین، اور ایک ہوتی ہے پاکٹ یونین۔ وہ پاکٹ یونین سے تمام حکومت ہے انکلوڈنگ اوور اون۔ مشرف سے بڑا پاکٹ اور کون ہوگا؟ اور وہ وزیرداری اس کا باپ نکلا ہے، دونوں ایک دوسرے سے آگے ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا فہد کے بعد ہمیں امید تھی بہتری کی، وہاں تو فہد کا باپ آ گیا، وہ تو سب سے بڑھ کے چلا گیا، وہ تو سجدہ ریز ہو گیا امریکہ کے سامنے۔ تو اندیشہ ہے کہ اس وقت جو ہے ہو سکتا ہے پاکستان کے ایٹمک جو اثاثے ہیں وہ فنڈامنٹلسٹ کے ہاتھ میں آ جائیں، یہ حکومتیں سیلاب میں تنکوں کی طرح بہہ جائیں گی۔ یہ ہے، اس لیے میں دو باتیں آپ کو بتا دوں۔ 1967 کی جب جنگ ہوئی تھی، 6 days وار، اسرائیل نے 3 مسلمان ملکوں کو شکست دی ایک وقت۔ مصر سے سینائی پیننسولا لے لیا، شام سے گولان ہائٹس لے لیے، اور جارڈن سے یہ پورا ویسٹ بینک لے لیا۔ اسی ویسٹ بینک کے اندر یہ حصہ تھا جس پر کہ ٹیمپل ماؤنٹ ہے، اور جس پر یہ 2 سٹرکچرز ہمارے کھڑے ہوئے مسلمانوں کے مقدس مقامات، مسجد اقصی اور نمبر 2 قبۃ الصخرہ۔ اس وقت جو ہے انہوں نے جشن منایا تھا 1967 میں، اپنی فتح کا جشن منایا پیرس میں، اور وہاں تقریر کی تھی بن گوریون نے۔ بن گوریون ہوا دی فرسٹ پرائم منسٹر آف اسرائیل، اور اس نے یہ کہا تھا ہمیں کسی عرب ممالک سے کوئی خطرہ نہیں ہے، ہمیں خطرہ صرف پاکستان سے ہے۔ حالانکہ پاکستان ایٹمک پاور تو نہیں تھا اس وقت جو ہے اس اصل صلیبی جنگ کی تمہید کے طور پر ایک تو یہ کہ افغانستان میں اس طرح پنجے گاڑ کر امریکہ بیٹھنا جانے والا نہیں ہے۔ یہ ہمارے بعض دوستوں نے جو بلوچستان میں رہتے ہیں بتایا جس طرح کی کنسٹرکشن یہ کر رہے ہیں، پورے پاکستان کے جو بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ ایسے بنکرز بنا رہے ہیں، اتنے ہیوی بنکرز کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ واپس جانے کی کوئی نیت ہے۔ یہ پنجے گاڑ کر بیٹھیں گے، کیوں بیٹھیں گے؟ انہیں پتا ہے حدیث رسول کا کہ جب وہ آخری مرحلہ آئے گا جنگوں کا تو اس کے بعد یہاں سے فوجیں جائیں گی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو کر جنگ کریں گے یہودیوں کے ساتھ۔ وہ آخری مرحلہ، وہ دوسرا دور جو آنا ہے، یہ پہلے دور کی بات میں کر رہا ہوں، دوسرے دور کا اینڈ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور حضور نے یہ بھی بتایا کہ جب مہدی آئیں گے تو ان کی مدد کے لیے یہ مشرق کی طرف سے فوجیں آئیں گی، مشرق میں پاکستان۔ بہرحال اس لیے وہ ان دونوں کا معاملہ جو ہے پاکستان کے کم سے کم ایٹمک دان توڑ دے، ایٹمک دان، اور وہ ہمارے اندر گھس چکے ہیں، ہمارے گھروں میں گھس چکے ہیں۔ اسلام آباد کا گھیراؤ ہے، سہالہ میں ان کا مرکز ہے، اور جو امریکہ کی ایمبیسی ہے وہ کیا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ منی پینٹاگون بن رہی ہے وہاں پر، سینکڑوں مکان انہوں نے اسلام آباد میں لیے ہیں، سینکڑوں مکانات انہوں نے پشاور میں لیے ہیں۔ پشاور کا جو ہے 5 اسٹار ہوٹل ٹوٹل ان کے قبضے میں ہے، ہماری بات جو ہے ایئرپورٹس ان کے قبضے میں ہے۔ ہمارا وزیر اعظم یہ صدر بھی نہیں جا سکتا وہاں پر، کسی اور پاکستانی آفیشل کی جانے کا کیا سوال؟ ناٹ ایون یور پریزیڈنٹ اور یور پرائم منسٹر کے گو دیئر، وہ ان کے اپنے۔ تو یہ تو در حقیقت سورہ بنی اسرائیل میں الفاظ آئے ہیں، فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ۔ وہ تو ہمارے اندر گھس چکے ہیں، ہمارے گھروں میں گھس چکے ہیں، جب چاہیں گے کر لیں گے، اس کے لیے انہیں کوئی بہانہ چاہیے بس۔ یہ ہمارے ہاں سارے جو ہو رہے ہیں، یہ اتنے بڑے بڑے دھماکے جو کراچی میں ہوا ہے، یہ تو خود کچھ بھی نہیں ہے، یہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ ریموٹ کنٹرول، کہاں سے انہیں اس قسم کا جو مواد مل رہا ہے، اس قسم کا بارود کہاں سے مل رہا ہے؟ کون؟ یہ سب امریکہ کا معاملہ ہے۔ وہ چاہتا ہے پاکستان میں خانہ جنگی کی صورت پیدا ہو جائے تو ہمیں موقع مل جائے، وی شل انٹر، نیٹو فورسز آئیں گی مغرب سے اور بھارتی فورسز آئیں گی مشرق سے، تاکہ ہم پاکستان کا ایٹمی ہتھیار ختم کر دیں۔ اس کے بعد پاکستان ول بی ایٹ دی مرسی آف بھارت، معاذ اللہ معاذ اللہ۔ یہ ان کے نقشے ہیں، ہوگا کیا وہ اللہ جانتا ہے۔ ہمارا کام کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں بھی ہمیں معلوم ہونی چاہیے، اویئرنیس ہونی چاہیے۔ وی آر ویئر ڈو وی اسٹینڈ، ویئر وی آر ہیڈنگ، جا کہاں رہے ہیں؟ یہ انسانیت کا جو قافلہ کدھر جا رہا ہے؟ کیا حالات آنے والے ہیں؟ آخر حضور یوں ہی تو خبریں نہیں دی، کوئی آپ کی ہابی تو نہیں تھی معاذ اللہ، یہ نبوت کا فنکشن ہے جو آپ نے ادا کیا، خبریں دی۔